آج کا سوال، کیا واضح دلیل آ جانے کے بعد بھی کوئی اختلاف میں پڑ سکتا ہے؟ آپشن سے اے ہاں اختلاف میں پڑ سکتا ہے، بی نہیں ناممکن، سی نہیں، ڈی نہیں پڑنا چاہیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، ہر سال لیلۃ القدر میں کون نازل ہوتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے بی فرشتے اور جبریل علیہ السلام۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔